अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कशिर खबरनामा हेत छुस बे साहिल अमीन तुहंदिस खिदमतस मंज हाजिर। खबरन हुंद तफसील जानन ब्रो वरी 2020 पेट अख नजर। वरी 2020 मंज यते आलमी इंसानियत एकस वबास मंज वलना आई तो पूरे वरी लूकन हिंद बापत क्रूट रूद। तत चु ये वरी रक्सत सपदन वोल तो वमेद छ नो वरी यी सानी बापत खुशी हुंद मसरत पैगाम हेत। गुलिस्तान न्यूज तरफ चु तुय सारनी नई वरी मुबारकबाद इस पेश करान। तो नाज़रीन पेश खबरन हुंद तफसील। श्रीनगर के सकरसर इलाकस मंज यते रात झड़पे दौरान फौज तरफ त्रे मिलिटेंट हलाक करनुक दाव करना आव। तत फौत सपदमित नौजवानन मंज पुत्रगाम पुलवामिक एजाज मकबूल गनई ते शामिल। यपर यते आज एजाज मकबूल सिंदिस घरस मंज तजीती मजलिस हुंद सांझ करना आव। तत लवैकिनो तरफ मांग करना आमज जे अमे वाकु गज तहकीकात करने युन युत जन असल हकैक ब्रोह कुन यन। यल जन लवैकिनो तरफ वन आव जे झड़पे दौरान फौत सपदमित नौजवान चे बेगुना लवैकिन इंसाफ फराहम कर। मे दियो तुज लाश वापस। सोस आई मिलिटेंट सो फारम भरने द्रव ग गलत इल्जाम क्या लोदस गलत इल्जाम क्या लोदस मे दियो तुज लाश वापस। मे करो तो सठा जार पा रात मे दी तो लाश वापस। मे करो तो सठा जार पार मे त्रो तो दोज तोरन तल मे दी मे दी तुज लाश वापस। मे कत पता तह कत अंदस वात मे कत पता तह कत अंदस वात मान यजल ऊ कत नुह मान यजल ऊ कत नुह ऊक न मुजाहिद ऊक न मुजाहिद चुक जोरक लगो मान मजो ऐ द्रख नौ गि बज फारम भरने दोपुत मम्मी ये बह। यपर ये फौत सपदमित नौजवान मं बेलो पुलवामिक अख नौजवान शामिल तत आज तहदिस घरस पे तजी मजलिस हूं सांझ करना आमुत। यल जन लवैकिनो तरफ इंतजामियास मांग करना आई फौत सपदमित नौजवान हज लाश ग घरवालन आखरी रसूमातों बापत वापस कर। यपर पी डी पी सदर महबूबा मुफ्ती लेफ्टिनेंट गवर्नर चिट लिचमच ये दौरान इंतजामियास तमो मांग कर जकरसर झड़पे दौरान फौत सपदमित नौजवान हज लाश ग आखरी रसूमातों बापत लवैकिन दिन यन युत जन तम तिंद आखरी रसूमात अदा कर। वो जो घर से निकला था तो लगभग 12 बजे वो मिला मुझे, फिर 3:30 बजे या 4 बजे बहन को कॉल आई वापस। उसने कहा कि मैं श्रीनगर जा रहा हूँ, मुझे ढूंढो मत, मतलब मैं शाम तक वापस आ जाऊँगा या सुबह आ जाऊँगा। फिर जब वो वापस आ गया, मतलब वापस नहीं आया, कहाँ आया, जब मैं आया 7 बजे पहुँचा घर तो मैंने देखा, मतलब बच्ची ने बोला, उसने फ़ोन किया, मैंने कहा नहीं मुझे भी करना है, मैं उससे बात करूंगा। जब स्विच ऑफ, मतलब ये जो न्यूज़ में आया है OGW है या, मतलब उनको बोला कि मतलब सिलेंडर कर दो बाहर आ जाओ, एक मौका और दे देंगे। कम से कम फादर को तो बोलना था, कम से कम उसके फादर मुझे कॉल आना चाहिए, लेकिन मुझे किसी ने कॉल नहीं किया। और अगर OGW है, मतलब हमें कम से कम सबूत दे दो कब से हैं क्या हैं, मतलब ये तो होना चाहिए। और हम गवर्नमेंट से ये कहते, मतलब गवर्नर साहब से कहते हैं कि हमें इंसाफ दे दो। 13 बजे तक मैं भी इंतज़ार कर रहा था कि आता मुश्ताक वापस, ये घर वापस आएगा। आज तक ना उसका फ़ोन लिया गया, ना उससे बात की है, ना SHO साहब ने कभी उसके बारे में बोला है, मतलब कभी नहीं। आर्मी आई थी, मतलब वो तो लगभग 6 महीने लगभग हो गए, 8 महीने वो आए थे इधर, मतलब ये
फिर वो अतर उसका मोबाइल लिया था, फिर जल्दी वापस आज कही लास्ट पेपर सकूल बचो द्रावुम ये दुपन बह डेर तो बह शहर चे पता क्या कर् ओर मान खुद रात दौद चवान बचि मान खुद इंसाफ वन कर बन बन कर तम ती मोर कशीर मज जुल मान खुद जुलम कौन सजान मान खुद سرینگر کس حکرسر علاقس مز یت رات جھڑپہ دوران جنوبی کشیر ہند ترے نوجوان فوج سپت تو فوج طرف یم ترشوے ملٹنٹ قرار دن آئی تت آج پلوامس مز نوجوان ہندس فوج سپدنس پہ مکمل ہڑتال وچن آمت یا دوران کاروباری ادار بند تو سڑکن پہ گاڑی ہند گھن متاثر وچن آو انتظامیہ طرف یت ضلع پلوامس مز امن قانونی صورت حال برقرار تھونے باپت سیکورٹی ہند سخت بندوبست کرنے آمت تت ضلع مز موبائل انٹرنیٹ سروس تہ معطل کرنے آمت ای ڈی طرف یت وادی مز مختلف سیاسی لیڈرن تاجرن تو دمن لوکن خلاف مختلف معاملن حوالہ کاروائی انجام دن کئی لوگ گرفتار تہ کرنا آئے تتہ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی ای ڈی ایس خط لیوکھمت یت دوران انفورسمنٹ ڈائریکٹرس ون آو حزب اختار طرف ای ڈی سیاسی مفاد حاصل کرنے باپت استعمال کرنے یم کن وادی مز سیاسی بے چینی ست امن استحکامس حوالہ تہ لوکن مز تشویش پید سپدمت جمس مجھ آج جموں کشمیر پولیس طرف پریس کانفرنس من سانس کرنا آمت یا دوران پولیس سربراہ دلباغ سنگن وری زساس وہچن کاروائین حوالہ تفصیلات فراہم کران وون زیات وریس دوران چھ فورسز ایجنسین سٹھا کامیابی حاصل سپزمت 2020 کے دوران میں خاص طور پر ذکر کرنا چاہتا ہوں اور اس کے لیے لوگوں کو عوام کو پھر سے شکریہ کہنا چاہتا ہوں بہت سمجھداری سے لوگوں نے کام لیا ہے ابھی تک جو حریت جمعیتی سیپریٹسٹ ایلیمنٹ لوگوں کو ورگلا کے لا اینڈ آرڈر کی طرف لے جاتے تھے لوگوں کی جان مال کے ساتھ کھلواڑ کرتے تھے اس میں اتنی بڑی گراوٹ آئی ہے کہ جو پچھلے کچھ سالوں میں مجھے لگتا ہے کہ لوئسٹ لیول پہ لا اینڈ آرڈر کے انسیڈنٹس اس وقت آگے ہیں 75% اس میں گراوٹ آئی ہے پچھلے سال کے مقابلے میں پچھلے سال 584 انسیڈنٹ تھے 584 اس سال صرف 143 انسیڈنٹس ہوئے اور وہ بھی گریویٹی انٹینسٹی اتنی کم تھی کہ کسی بھی جگہ پہ کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں ہوا لا اینڈ آرڈر ہینڈلنگ کے دوران اگین جموں کشمیر پولیس اور اس کے ساتھ وہ بہادر سپاہی آفیسر جو پیراملٹری فورسز کی طرف سے کام کر رہے ہیں ان کو اس کا شرے جاتا ہے اور لوگوں کو اس کا شرے جاتا ہے ایک بھی کیجوئلٹی لا اینڈ آرڈر ہینڈلنگ کے دوران نہیں ہوئی زیرو کیجوئلٹی ڈیورنگ لا اینڈ آرڈر جو اپنے آپ میں مثال ہے پچھلے سال بھی یہ مثال قائم ہوئی مگر پچھلے سال دو لوگ لا اینڈ آرڈر کے دوران زیادہ قریب آ کے جب وہ ٹکرائے یا کچھ جگہ پہ کراس سٹون پیلٹنگ کے کیسز میں کسی کو پتھر لگا اس کی 17 دن کے بعد موت ہو گئی یا کوئی گاڑی کے اوپر ہی کود گیا سیکورٹی فورسز کی گاڑی کے اوپر اور گاڑی سے گرا اور چوٹ لگی صرف اور صرف دو کیجوئلٹی پچھلے سال لا اینڈ آرڈر میں ہوئی تھی وہ بھی سیکیورٹی فورسز کے ایکشن میں نہیں ہوئی تھی اپنی نالائکی کی وجہ سے یا اپنی نااہلیت کی وجہ سے جو لوگ لا اینڈ آرڈر میں زیادہ اوور ایکسائٹ ہو کر کے آگے چلتے ہیں اس وجہ سے ہوئی تھی ورنہ پچھلے سال بھی زیرو کر دی تھی دوسرا اور خوشی کی بات یہ رہی کہ آپریشنس کے دوران کولیٹرل ڈیمیج لگ بھگ زیرو کے برابر رہا کشمیر کے اندر سری نگر میں بٹمالو میں آپریشن میں ایک عورت کی جان گئی تھی کراس فائر کے دوران اس کے علاوہ تمام تر آپریشن بالکل صاف رہے اور بہت ہی اچھی بات جو پہلے نہیں تھی وہ دیکھنے کو ملی کہ آپریشنس کے دوران لوگوں کا کانفیڈنس فورسز کے اوپر پولیس کے اوپر بڑھا ہے یہ پہلی بار ہوا ہے کہ اس سال 12 دہشت گرد چلتے ہوئے آپریشن کے دوران ہمارے سامنے سرنڈر ہوئے ہیں یہ کانفیڈنس کی بات ہے ٹرسٹ کی بات ہے کہ اگر کوئی چلتے ہوئے آپریشن کے دوران بھی سرنڈر کرتا ہے تو اس کی جان کا کسی طرح کا نقصان نہیں ہوگا اس کی مثالیں آپ لوگوں نے اپنے ٹی وی چینلز کے ذریعے سے ریکارڈ بھی کری لوگوں تک پہنچائی بھی یہ سلسلہ ہمارا آنے والے ٹائم میں بھی جاری رہے گا کہ کوئی بھی سچ اگر کل بھی اس بچے نے ایک نے کوشش کری کل جو لاوے پورہ میں
इनकाउंटर चलता रहा, मगर उसके ऊपर उसी के साथियों ने फायरिंग करनी शुरू कर दी। कल मैं जीओसी का इंटरव्यू देख रहा था जो उन्होंने किसी चैनल को दिया, फिर इसको दौड़ करके वापस जाना पड़ा और वो भी उसी ऑपरेशन में मारा गया। वरना कल भी एक बच्चे ने उसमें कोशिश करी कि वो सरेंडर करे। तो ये ऑपरेशन और लॉ एंड ऑर्डर के फ्रंट के ऊपर बहुत बड़ी कामयाबी की बात है साल 2020 में कि किसी भी तरह का कोलेटरल डैमेज और किसी की जान इसमें जाया। 2020 के दौरान में कश्मीर आर्ट्स एम्पोरियमस मज कम करने वाले मुलाजिमों तरफ आज एहजाज मुजाहरे करना आमुत, यद दौरान एहजाज में शामिल मुलाजिम महकमस खिलाफ सख्त नारबाजी करान। एहजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत यदवे तम महकमस मज पन फरज चिकसान अंजाम दिवान चे ताहम चुन त्यों तनख्वाह वागुजार करना आमुत यमकिन तुम एहजाज करनस पे मजबूर सपद। एहजाज मुलाजिमों तरफ तनख्वाह वागुजार करने मांग करना आमुत। हाँ, मैं कश्मीर गवर्नमेंट ऑटो एम्पोरियम से है। हमारे वहाँ पे एमडी साहब हैं हशमत अली योतू, वो वहाँ पे जो मुलाजिम हैं उन्होंने हेड ऑफिस में रखा दो आदमियों को, तीन आदमियों को, उनको तनख्वाह देता है 25 आदमी को और खुद लेता हर महीने। लेकिन जो वहाँ पे स्टाफ था उन्होंने वो दो ब्रांचों में डिवाइड किया। हमारा लॉचौक ब्रांच है वो 50/15 है, वहाँ पे उन्होंने 20 लड़कियों को रखा और लड़कियों के साथ वो ज़्यादा ज़्यादा करता है। एक लड़की को पहले ट्रांसफ़र करता है, पीछे से फिर दोबारा उसका ऑर्डर होता है दूसरा ऑर्डर। ये हमें तनख्वाह हमें 15 महीना, 16 महीना, 12 महीना, हमें 10 महीना हमें तनख्वाह नहीं। हम एजी साहब से यही रिक्वेस्ट करें कि हमारा ये अजाला करो, क्योंकि हम तंग आ गए। वहाँ पर लोग बर्तन बेच रहे हैं और बच्चों को दवाई ट्यूशन तनख्वाह और कुछ नहीं तनख्वाह, क्योंकि हमने अब सामने वीआरएस किया है हमने। लेकिन ये बोलते हैं कमाओ और खाओ, कहाँ हम कमाएंगे? हम जाते हैं 10 से 5 तक, हम कहाँ से लाएंगे? डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन अनंत नागस में आज सिविक एक्शन प्रोग्राम तहत तकरीबी सज करना आमुत, यथ मज पुलिस जिम्मेदारों अलावा मुकामी लूको शिरकत कर। तकरीब दौरान ये गरीबी हिंदे सोत्र बोन जिंदगी गुजर बसर कर वालन कैयान अयालन मज कोरोना किट बगरन आई तु जिम्मेदारों तरफ वन आमुत मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युत जन कोरोना वायरस पे रोट लागनस मज आसानी सपद। हमारी एक कोशिश है हमारे डीजीपी श्री दिलबाग सिंह जी की अगुवाई में कि आम लोगों तक COVID-19 के रिलेटेड कुछ सहूलत J&K पुलिस की तरफ से प्रोवाइड की जाए। तो आज हमने कुछ 600 परिवारों को आइडेंटिफाई किया जिनको COVID-19 की स्पेशलाइज्ड किट्स J&K पुलिस की तरफ से आज हमने नए साल के मौके पर प्रोवाइड की। मैं आपको एक बात शेयर करूंगा जिसने मुझे हिला कर रख दिया। आज से 3-4 दिन पहले पहलगाम के एक होटल में खानयार के एक लड़के की कथित तौर पर ड्रग ओवरडोज से डेथ हुई है। इस साल मैं सोच रहा था कि हम लकी रहे कि हमारे ज़िले में किसी ड्रग ओवरडोज से किसी की डेथ नहीं हुई, लेकिन बाहर के एक ज़िले के लड़के की डेथ हमारे शहर में ड्रग ओवरडोज से पहलगाम में हुई। उसकी हम जांच भी कर रहे हैं, लेकिन मेरा पहले भी मैंने लोगों से अपील की थी कि ये एक कानूनी या क्रिमिनल मसला नहीं है। ड्रग ओवरडोज एक सोसाइटल प्रॉब्लम है, एक बीमारी है। पुलिस अपना काम उसमें जितनी अपनी कोशिश हम कर सकते हैं उस पर हम लगे हैं, लेकिन जहां हम पिछड़ रहे हैं वो है पारिवारिक लेवल पर, सोसाइटल लेवल पर, जहां पर हम बच्चों को ड्रग्स के रास्ते पर जाने से नहीं रोक पा रहे हैं। यपर सोपरस मज आज पुलिस तरफ तकरीबी सज करना आमुत, यथ मज पुलिस जिम्मेदारों अलावा मुकामी लूको शिरकत कर। तकरीब दौरान ये गरीबी हिंदे सोत्र बोन जिंदगी गुजर बसर कर वालन कैयान अयालन मज कोरोना किट बगरन आई तु जिम्मेदारों तरफ वन आमुत मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी। देखिए, आज पुलिस स्टेशन सोपर के जुरिडिक्शन में जो भी हमारे लोग थे, बिलखसूस AY and BPL फैमिलीज, जो J&K पुलिस ने इनिशिएटिव लिया, इससे पहले फूड पैकेट्स भी दिए गए थे और आज जो है एक किट दी गई है, मेडिकल किट दी गई है इनमें, सो देट के लोगों में जो है ऑक्सीमीटर रखा गया है उसमें और थर्मल स्कैनर है, मास्क हैं, बाकी आइटम्स हैं जो सैनिटाइज़र हैं। उससे सबसे बड़ी बात ये थी कि एक अवेयरनेस भी लोगों में कि आगे सर्दियां भी बहुत हार्श हैं, विंटर शुरू हो गया है, तो इसमें जो जुकाम वगैरह ज़्यादा खदशा रहता है इसका, कोविड का फैलने का। और नया स्ट्रेन जो अभी यहाँ पे डिटेक्ट हुआ है उसके चलते भी लोगों से गुजारिश की गई कि एहतियात बरतें। और ये जो हमारी आज तकरीबन 95 फैमिलीज़ में हमने ये डिस्ट्रीब्यूट किया।
ماگام کو کرنا قسمت یت آخر رت برو اخ جوان سال زل قتل کرنا آئی تو پولیس طرف امہ حوالہ کیس درج کرنا آو تت لوکنو طرف انصاف فراہم کرنچ منگ کران ون آمت زدوے آخر رت برو واقع پیش آو تاہم چھ آج تام پولیس طرف ات مز ملوث لکن ہز گرفتاری عمل مز ان آمت یپ ذمہ دارو طرف ون آمت تحقیقات جاری تو ان قریب اصل حقائق برو کن قتلس گو ہس کھان نیوز وول آو نت کیا دلیل گئی کھانے گئی شکر گزار اس کرتزا قتل آو کر گر جائے مز دار بند درواز بند تمام چیز بند لتا تم کورک آلو ہے ہر کریک گھن کیا ہے مے بچے تو شکر گزار اس صبن وون دن ہے بہ دمو دون تین دن تک کر ڈی ایس پی صبن دہ دمو دون تین دن تک کر گئی کن نہ وون کس کی نا کہین آج لوگ رت گھن تو کہیں چھ ون کی آج پگہ تو کل کت قاتل قاتل وہ گھر میں تھا فرشید بٹ اور ظہور بٹ کی عورت جس نے قتل کرایا وہ گھر میں بیٹھا تھا میں یہ جو ایشو ہے یہ کل بلاک دیوس میں بھی ہم نے اٹھایا تھا تو اس ایشو کے بارے میں پولیس سے بھی آلریڈی بات ہو چکی ہے بیکاز جو میٹر ہے یہ انڈر انویسٹیگیشن ہے ابھی پریلیمنری سٹیجز میں ہے تو جو ہمارے ایس ڈی پی او صاحب ہیں ہی از لوکنگ انٹو اٹ پرسنلی بہت اچھے طریقے سے جو کاروائی ہے وہ بھی ٹھیک طرح سے چل رہی ہے ایف ایس ایل وغیرہ کی رپورٹ وغیرہ کا جو کام ہے وہ بھی چل رہا ہے تو آئی ہیو ٹولڈ دیم کہ اس میں انشور کریں ایک تو جو پروسیس ہے وہ پوری طرح سے مینٹین رہے کہیں کوئی لوپ ہول نہ رہے لیپسز نہ رہے ٹھیک ہے ایک واٹر ٹائٹ کیس بنے اچھے سے انویسٹیگیشن ہو اینڈ ہی از آن اٹ جو میری صبح بھی ان سے بات ہوئی ہے تو ہی از ٹیکنگ اٹ ویری سیریسلی اور جو بھی اس میں ملوث ہوں گے لیٹ اس بی اشورڈ ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی طرف آج بچن ہندن حقوقن حوالہ شپینس من تقریب سانز کرنا آمت یت اتھارٹی ہندو ذمہ دارو علاوہ طالب علمو شرکت کر ات موقع پہ یت بچن ہندن حقوقن حوالہ کتن دل دن آو تت ون آمت بچن ہز تربیت تعلیم فراہم کرنس کن گز خاص زون دن یون یت زن اخ پائیدار معاشرہ تیار کرنے یی رائٹ ٹو ایجوکیشن جو بنا ہوا ہے یا فنڈامنٹل رائٹ ہے ہر ایک بچے کا حق ہے فرام دا ایج آف 6 to 14 ٹو ریسیو فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن تو گورنمنٹ اسکولس میں ان کا فری ہے 16 to 14 ایئرس کا جو ایج گروپ ہے اس میں ان کو فری ایجوکیشن ہے کمپلسری ایجوکیشن ہے ایون کہ جو پرائیویٹ اسکولس ہیں اس میں ہماری جو اس میں رکھا ہوا ہے 25% ریزرویشن رکھا ہوا ہے کہ مارجنلی جو بھی ویکر سیکشنز آف سوسائٹی ہیں ان کے لیے رکھا ہوا یہ ایک فنڈامنٹل بیسک ریکوائرمنٹ ایک انسان کے لیے ہے کہ وہ علم حاصل کر سکے ہاپت ناتھ راج شریف کے لوکو طرف آج سری نگر پریس کالونی مز احجاج کرنا آمت یت دوران انتظامیہ انصاف فراہم کرنچ منگ کرنا آئی احجاج میں شامل لوکو طرف شکایت باوان ون آمت زدوئی مقامی سڑکی ہز خستہ حالی حوالہ کی آئی پھر حکام زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آج تام انتظامیہ طرف کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف منگ کرنا آمت سڑکی ہز شہر پور حوالہ گھن قدم تلنے یین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے یین روزان سے ہپت نار ژار شریف چونکہ اتھ روڈ سا بالکل خستہ تک صرف شین رتن ہاں گاڑی پکت اپریل پہ ہاں تنہیں ستمبرس تان پہ ون شین روز پہ پہ گا گاڑی بند ونکس تور گاڑی گھن تک گمت سڑک دب گمت سڑک سے بالکل خستہ تک صرف آن ڈڈ پھلی تر بس بیس میگڈم ویگڈم بالکل تک کہین تک کر گورمنٹ گزر اتھ ترسا میگڈم دب کر سا برابر تاکہ سن مشکلات گل اہن حس گئی آر ایم بی ایس تھی گئی امہ برو گئی ایم ایل این تم تز وس مگر تمو تین کر سن کہین تسان ات گھس میگڈم گھن گجر بستی کارمل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت زدوے علاقہ مز لوکن کئی رنگو مشکل ویترن پیوان تو امہ حوالہ کئی آئی پھر حکامن زان فراہم کرنا آئی تاہم چھ آج تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقہ مز لوکن بنیادی سہولت آیتن تھونس حوالہ گھن قدم تلنے یین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین یہاں کون سی گاڑی آئی اندھے پیدل نہیں چل سکتے تو گاڑی کی تو بات ہی نہیں ہے مگر یہ ہم کندھے پہ اٹھا کے اترال تک لیتے ہیں یا مین روڈ کرامولہ بٹنور تک لیتے ہیں یہاں ہمیں روڈ کی بہت پرابلم ہے رہی بات جو ہماری ڈپارٹمنٹ بجلی کی ہے پول ڈالے ہیں مگر تار لگایا نہیں ہے کہیں پہ پاور کی فالٹ ہے ہمیں بل دینی پڑتی ہے مگر پاور کہیں ہے نہیں ہمارے پاس تو ہم درخواست کرتے ہیں گورنر صاحب سے یا ڈی سی صاحب سے یا مودی سرکار سے کرتے ہیں انتظار کہ ہمیں روڈ چاہیے ہمیں یہاں پر پانی چاہیے
ڈوڈس مجھے آج جموں کشمیر یوتھ سروس اینڈ سپورٹس طرف ریس مقابلک سانس کرنا آمت یت مز مقامی نوجوانوں طالب علموں تو کھلاڑیوں حصہ نیو ات موقع پہ یہ گڈنچ ترے پوزیشن حاصل کرن والن نوجوانوں مز انعام بگرن آئی تتہ نوجوانوں طرف خوشی ہند اظہار کران ون آمت یتن پروگرام سانس گھس برو کن تر یپر ذمہ داروں طرف ون آمت نوجوانوں ہز صلاحیت بروئی کار ان باپت یتن پروگرام سانس کرنے ہم یہ فٹ انڈیا کا سینٹر گورنمنٹ سے اسکیم ایک آئی تھی اس میں ہمیں کوئی پیسہ نہیں ملا کچھ نہیں لیکن ان کا یہی تھا کہ انڈیا کو کیسے فٹ رکھیں اس لیے ہمارے ڈپارٹمنٹ کو انوالو کیا انہوں نے آن لائن پروگرام رکھے تو میں نے اپنے لیول پہ زونل آفیسرس کو بولا اپنے ٹیچرس کو بولا ان نے رورل ایریاز میں کافی جو دور دور علاقے ہیں وہاں ہم نے ریلیز کی مطلب فٹنس کے کچھ ٹیکنیکس بتائی اسکلس بتائی ان کو کہ آدمی فٹ گورنمنٹ سکولن مز بچن ہز دلچسپی تو داخلہ بڑھانے سوال یہ محکمہ تعلیم طرف قدم تلنے آمت تب آج گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول کھمریال لولابس مز محکمہ تعلیم طرف تقریب سانس کرنا آمت یت مز محکم کیو ذمہ داروں علاوہ طالب علموں تو والدین شرکت کر ات موقع پر ذمہ داروں طرف ون آمت والدین ہز دلچسپی کن گورنمنٹ سکولن مز بچن ہند داخلہ نینس مز اضافہ سپدمت میری طرف سے والدین کو یہی میسیج ہے میں ان سے عرض کرنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو گورنمنٹ اسکولز میں داخلہ دلوائیں کیونکہ گورنمنٹ اسکولز میں ہمارے پاس ٹیچرس ہیں بہت قابل ایم ایس سیز پی ایچ ڈیز ایم فل جاننے والے اور ہمارے پاس گورنمنٹ اسکولز میں پورا جو جتنا بھی ہے چاہے ایجوکیشن کتابیں ہیں چاہے ایم ڈی ایم کا معاملہ ہو چاہے وردی ہو سب کچھ فری ہے کوئی فیس بھی معاف کیا گیا ہے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فیس وغیرہ بھی نہیں ہے اور میری یہی اپیل رہے گی والدین حضرات سے کہ وہ گورنمنٹ اسکولز کے ساتھ رابطہ کریں گورنمنٹ ٹیچرس کے ساتھ وابستگی رکھیں اور اپنے تمام بچوں کو جیسے ہمارے آج کل ہمارے گورنمنٹ ٹیچرس بھی اپنے بچوں کو اپنے ہی اسکول میں داخلہ دلا رہے ہیں کلگمس مجھے آز کسان تحریک طرف تعزیتی مجلس سانس کرنا آمت یا دوران کسان تحریک ہندس بانی عبدالکبیر زبردست الفاظ مز خراج پیش کرنا آمت موقع پہ یہ تہذ خدمت گشن آئی تک ون آمت کسان تحریک لوکن ہند باپ پریت وز کر مرحوم عبدالکبیر وانی جو جموں کشمیر کسان تحریک کا بانی تھا اس کی برسی تھی 27 برسی اور ہم نے یہاں چرچا کیا اور وہاں ایک ریزولوشن ہم نے پیش کی اور وہ ریزولوشن پاس ہوئی جو دلی میں پچھلے 36 دن سے جو کسانوں کی طرف سے مطلب احتجاج ہے ہم اس کا سمرتھن کرتے ہیں اور سپورٹ کرتے ہیں ناظرین اچھ سوت کشمیر خبرنامہ دیو اجازت خدا سوال